بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین گرامی آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ عثمان بے کے کتنے بیٹے تھے ملہون اور بالا خاتون سے کتنے بیٹے اور کتنی بیٹیاں تھیں مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کے نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں تو ناظرین جیسا کہ ہم نے کولش عثمان میں صرف ارحان بے اور علاؤالدین بے کا کردار دیکھا ان دونوں کے علاوہ اس ڈرامے میں ہمیں عثمان بے کا کوئی اور بیٹا نظر نہیں آیا حالانکہ حقیقی طور پر اگر دیکھا جائے تو عثمان بے کے سات بیٹے تھے ان سب بیٹوں میں سے سب سے بڑا بیٹا جس کا نام بازحالی تھا وہ 1285 میں پیدا ہوا اور صرف 26 سال کی عمر میں اس کی وفات ہو گئی تاریخی طور پر بازحالی کا کوئی زیادہ ذکر نہیں ملتا تو ناظرین یہاں ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ عثمان بے کا ایک بیٹا جسے پزارلی بے یا پزارلو بے کے نام سے جانا جاتا ہے ان کی وفات بھی 26 سال کی عمر میں ہوئی ہو سکتا ہے یہی ان کا بیٹا بازحالی کے نام سے جانا جاتا ہو اور یہ عثمان بے کا پہلا بیٹا تھا جو کہ جنگ میں شہید ہوا تو ناظرین عثمان بے کا دوسرا بیٹا جس کا نام حمیر بے تھا جو کہ ملہون ہاتون سے تھا 1288 عیسوی کو سگوت میں پیدا ہوا اور 1341 عیسوی میں مخت 41 سال کی عمر میں حمیر بے انتقال کر گئے اور سگود میں ان کو دفنایا گیا عثمان بے کا تیسرا بیٹا جس کا نام مالک بے تھا جو کہ ملہون ہاتون سے تھا اور سگود میں ہی پیدا ہوا لیکن تاریخی اعتبار سے مالک بے کا کوئی خاص ذکر نہیں ملتا لیکن ان کے وفات کی تاریخ 1366 عیسوی بتائی جاتی ہے اسی طرح عثمان غازی اور ملہون سے ایک اور بیٹا پیدا ہوا جس کا نام اربان بے رکھا گیا لیکن تاریخی طور پر اربان بے کا بھی ذکر نہیں ملتا ترکی میں ضلع اموربی میں ایک مقبرہ ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ عثمانی خاندان کا چشم و چراغ ہے یعنی ان کا بیٹا ہے ان کے مقبرے پر تاریخ وفات 1337 لکھی ہوئی ہے تو ناظرین عثمان بے اور بالا ہاتون سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام ساوچی بے رکھا گیا لیکن یہ سن کر آپ حیران ہوں گے کہ وہ کیسے تو جی ہاں عثمان بے اور بالا سے ایک بیٹا 1294 عیسوی میں پیدا ہوا اور 1334 عیسوی میں اینا بولا قلعہ کے موقع میں شہید ہوا تھا تو ناظرین عثمان بے کی وفات کے بعد اس کا بیٹا ارحان غازی اس کا جانشین مقرر ہوا جو کہ ملہون ہاتون سے تھا ارحان سلطنت عثمانیہ کا دوسرا حاکم تھا ارحان نے 1326 سے لے کر 1369 تک حکمرانی کی ارحان نے مغربی اناتولیا کا ایک طویل حصہ اپنی سلطنت میں شامل کیا تاریخ کے مطابق ترک فوج انہی کے دور میں پہلی مرتبہ یورپ پہ اندر داخل ہوئی ارحان غازی نے 75 سال کی عمر میں 1369 عیسوی میں وفات پائی انہوں نے تقریباً 30 سال خلافت کو سنبھالا کہا جاتا ہے کہ ارحان غازی ایک ماہر سپاہی اور حاکم ہونے کے علاوہ شاعر بھی تھے تو ناظرین رابعہ بالا ہاتون سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام علاؤالدین بے رکھا گیا علاؤالدین سلطنت عثمانیہ کے ذہین اور قابل ترین وزیر تھے تو ناظرین یہ عثمان بے کے سات بیٹے تھے جن کا آپ نے ذکر سنا آخر میں ہم عثمان بے کی بیٹیوں کا ذکر کرتے ہیں عثمان بے اور ملہن خاتون سے ایک بیٹی پیدا ہوئی جو کہ بازحالی سے چھوٹی تھی اور وہ 1286 عیسوی میں پیدا ہوئی تھی اور 63 سال کی عمر میں اس کی وفات ہوئی کچھ اکاؤنٹس کے مطابق فاطمہ ہاتون نام کی عثمان کی کوئی بیٹی نہیں تھی یہ صرف ڈرامے میں دکھایا جا رہا ہے فاطمہ کا ذکر تاریخ کے مطابق کہیں نہیں ملتا